سبسکرائب کیجئے اردو ٹیک پاک کو اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن پہ کلک کر دیں مزید مزیدار ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ السلام علیکم فرینڈز، آپ دیکھ رہے ہیں اردو ٹیک پاک اور میں ہوں آپ لوگوں کا دوست عمران۔ فرینڈز، کیا آپ جانتے ہیں کہ ہمارا موبائل اور ہمارا ڈیٹا کیوں ہیک ہو جاتا ہے اور کون ایسا کرتا ہے؟ تو فرینڈز، اس بات کا جواب میں آج آپ کو دیتا ہوں۔ فرینڈز، ہم اپنا ڈیٹا خود ہیک کروا بیٹھتے ہیں اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا۔ فرینڈ، ہم لوگ اکثر یوز کرتے ہیں کسی کی واٹس اپ ہیک کرنے کے لیے، کسی کی فیس بک ہیک کرنے کے لیے، کسی کا کچھ یا کچھ بہت ہی زیادہ ہیکنگ ایپس ہم لوگ اپنے موبائل میں انسٹال کر لیتے ہیں۔ تو فرینڈز، وہی ایپس جو ہیں وہ ہم لوگوں کا ڈیٹا ہی ہیک کر لیتی ہیں۔ دوسروں کا ڈیٹا ہیک ہو نہ ہو، ہم لوگوں کا ڈیٹا ہیک ہو چکا ہوتا ہے۔ تو فرینڈ، اس سے کس طرح سے بچا جا سکتا ہے، یہ بتانے سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اردو ٹیک پاک کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن پہ کلک کر دیں۔ تو فرینڈ، اکثر اوقات ایسا ہی ہوتا ہے کہ ہم لوگ خود کوئی ہیکنگ اپلیکیشن انسٹال نہیں کرتے، کوئی دوسرا ہمارا موبائل جو ہے وہ لے لیتا ہے اور کوئی اپلیکیشن، ہیکنگ اپلیکیشن ہمارے موبائل میں انسٹال کر دیتا ہے اور اس اپلیکیشن کو ہڈن کر دیتا ہے۔ تو فرینڈز، ہمیں اپنے موبائل کی سیٹنگ میں نہیں پتہ ہوتا کہ ہم کون سی اپلیکیشن ہڈن ہے بھی یا نہیں بھی، اور فرینڈز کون سی ہیکنگ ایپ ہے جو واقعی ہمارے موبائل کو ہیک کر سکتی ہے، ہمارے موبائل کو نقصان دے سکتی ہے۔ تو فرینڈز، یہ تو آپ لوگ سیٹنگ میں تو اگر دیکھ سکتے ہیں، تو اگر آپ کو پتہ ہے تو آپ دیکھ لیں سیٹنگ میں جا کے ہڈن ایپس۔ اگر جن لوگوں کو نہیں پتہ، ان کے لیے میں ایک اپلیکیشن لے کے آیا ہوں فرینڈ، اس اپلیکیشن کا استعمال کرتے ہوئے وہ اپلیکیشن آپ کو بتائے گی کہ آپ کے موبائل میں کون کون سی اپلیکیشن ہڈن ہے اور کون کون سی اپلیکیشن ہیکنگ اپلیکیشن ہے۔ تو فرینڈ، اس اپلیکیشن کا نام اینٹی اسپائی ویئر ہے۔ تو یہ فرینڈ آپ لوگوں کو اپنے موبائل کے پلے اسٹور پہ مل جائے گی۔ یہاں آپ لوگ سمپلی اینٹی اسپائی ویئر لکھیں گے تو فرینڈ یہ اپلیکیشن آ جائے گی۔ فرینڈ، 1 ملین لوگوں نے اسے ڈاؤن لوڈ کر رکھا ہے اور 4.5 کی اس کی ریٹنگ ہے۔ تو فرینڈ، اس کو استعمال کس طریقے سے کرنا ہے یہ دیکھ سکتے ہیں فرینڈ، کچھ اس طریقے سے یہ شو ہوگی۔ اور تو فرینڈ، یہ میں پہلے چیک کر چکا ہوں، یہ دیکھیں فرینڈ، یہ اپنا کام کرنے لگ گئی ہے۔ اور یہاں سٹارٹ سکیننگ پہ آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے، یہاں کلک کریں گے اور یہ سکیننگ کرنا شروع کر دے گی کہ کون سی اپلیکیشن، اگر کوئی اپلیکیشن موجود ہے آپ کے موبائل میں ہیکنگ اور کوئی ہڈن اپلیکیشن موجود ہے تو فرینڈ یہ آپ کو بتائے گی۔ آپ فرینڈ اس اپلیکیشن کا استعمال کرتے ہوئے اپنے موبائل کو اور اپنے قیمتی ڈیٹا کو ہیک ہونے سے بچا سکتے ہیں۔ تو فرینڈ، یہ اپنا کام کر رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ورک کر رہی ہے۔ اس کے ورک کرنے کے بعد یہ خود بخود ہی رزلٹ دے گی، آپ لوگوں کے سامنے ہی ہوگا جو بھی یہ رزلٹ آئے گا، کیا میرے موبائل میں کوئی ہیکنگ اپلیکیشن موجود ہے، کیا میرے موبائل میں کچھ اپلیکیشن ہڈنز موجود ہیں۔ تو فرینڈز، یہ اپلیکیشن مجھے ابھی ہی بتا دے گی۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ میرے موبائل کا ایک کونا جو ہے وہ سکین کر رہی ہے، موبائل کا پتہ چیک کر رہی ہے کہ کہیں کچھ وائرس، کہیں کچھ جو ہیکنگ کے متعلق کچھ چیز تو نہیں ہے۔ تو فرینڈ، یہ دیکھ سکتے ہیں، ایٹ دس ٹائم نو کمرشل اسپائی پروڈکٹس ہیو بین ڈیڈیکیٹڈ آن یور ڈیوائس۔ تو فرینڈز، آپ سمجھدار ہیں، آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ کہہ رہی ہے کہ میرے موبائل میں اس ٹائم تک کوئی بھی ایسی اپلیکیشن، ہڈن اپلیکیشن اور ہیکنگ اپلیکیشن موجود نہیں ہے۔
तो मैं उम्मीद करता हूं फ्रेंड जी आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही एक कमेंट करके बताएं ये वीडियो कैसी लगी, और मेरे इस चैनल उर्दू टेक पाक को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।